السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں برکت اور امن کے لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا سیکھیں گے. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. اے میرے رب، بنا دے اس شہر کو امن والا اور روزی دے اس کے باشندوں کو طرح طرح کے پھلوں سے، یعنی جو ان میں سے ایمان لائے اللہ پر اور روز قیامت پر. اس ویڈیو میں اتنے ہی. اللہ حافظ.